السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلبة، هدايا أخيرين جلد ثالث کا سبق ہے، آپ کے سامنے أخير لائن کی عبارت ہے، متن کی عبارت ہے. وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجُ وَصَاحِبُ الْيَدِ كُلُّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا بَيِّنَةً عَلَى النَّتَاجِ فَصَاحِبُ الْيَدِ أَوْلَى. خارج اور ذلیت کی اصطلاح بہت مشہور ہو چکی ہے، بار بار یہ اصطلاح چکی. خارج جس کا قبضہ نہ ہو، صاحب ید جس کا اس مال پر قبضہ ہے جس کا وہ دعویٰ کر رہا ہے. بہرحال دونوں نے دعویٰ کیا، خارج نے بھی اور ذلیت نے بھی، نتاج پر بینہ پیش کر دیا. بینہ، نتاج کا مطلب ہے ولادت، پیدائش، نتیجہ. نتجت الناقہ، اونٹنی جنی، بچہ پیدا ہوا. مثلاً اگر غلام ہی کا ہے تو جس غلام سے دونوں کہہ رہے کہ میں نے زید سے خریدا ہے اور یہ اسی کے پاس بچہ اس کی باندی سے پیدا ہوا، یا اس طرح کا دعویٰ بکری میں ہو، یہ بکری میں نے فلاں سے خریدی اور یہ بچہ اسی کی بکری سے پیدا ہوا تھا، دونوں میں سے ہر ایک نتاج پر بھی بینہ پیش کر دے رہے ہیں. ایک قبضے والا ہے، دوسرا خارج ہے. نتاج پر بینہ پیش کر دیا. مصنف فرما رہے ہیں امام قدوری رحمۃ اللہ علیہ، صاحب ید کو ترجیح ہوگی بینہ کے ساتھ، حالانکہ عموماً خارج کو ترجیح دی جاتی ہے بینہ کے سلسلے میں، لیکن یہاں پر معاملہ تھوڑا الگ ہے. ذرا غور کیجیے آپ، خارج اور ذریت نے جو اصل بینہ پیش کیا ہے نتاج کے اوپر پیش کیا ہے. قبضہ ملکیت پر تو دلالت کرتا ہے، لیکن نتاج ولادت، بچہ پیدا ہوا اس کے پاس، اس پر بینہ دلالت، قبضہ دلالت نہیں کرتا ہے. قبضے سے ملکیت تو ثابت ہوتی ہے ظاہراً، لیکن نتاج پر اصل دعویٰ اور بینہ پیش کرنا ہے. نتاج ایک ایسی چیز ہے جو قبضے سے سمجھ میں نہیں آتی، اس لیے دونوں بینہ برابر ہو گئے. چونکہ دعویٰ دراصل ملک کا نہیں بلکہ نتاج کا ہے، اور نتاج قبضے پر، قبضہ ملکیت پر تو دلالت کرتا ہے، نتاج پر نہیں. تو خارج اور ذلیت دونوں برابر ہو گئے، دونوں کے بینہ برابر ہو گئے. استوت بینتہما، جب دونوں کے بینہ برابر ہو گئے تو ترجیح اب صاحبیت کو دی جائے گی قبضے کی وجہ سے. بینہ میں دونوں برابر ہو گئے. عیسیٰ ابن عبان کا مسلک آئے گا، بینہ کے برابر ہونے ہی کی وجہ سے انہوں نے دونوں بینہ کو ساقط کر دیا اور فیصلہ ذلیت کے لیے کیا. مسئلہ ایک ہی ہے، لیکن ہم دونوں گواہوں کا اعتبار کرتے ہیں. عیسیٰ ابن عبان دونوں گواہوں کو ساقط الاعتبار کر دیتے ہیں. دیکھیے کتاب کی عبارت، اقام الخارج وصاحب الید کل واحد من وبینت علی النتاج، نتاج پر دونوں نے بینہ پیش کیا. صاحب الید اولا، قبضے والا اولا ہوگا، اس کو ترجیح دی جائے گی. لئن البینۃ قامت علی ما تدل علیہ الید، اس لیے کہ بینہ جو قائم ہوا ایک ایسی چیز پر جس پر قبضہ دلالت نہیں کرتا. فاستویا، فاستویا ہمارے سامنے جو قدیم نسخہ ہے اس پر لا چھوٹا ہوا ہے. قامت علی ما تدل علیہ الید، علی ما لا تدل علیہ، لا نفی ہمارے نسخے میں چھوٹا ہوا ہے، آپ کے سامنے لا موجود ہے آپ کے نسخے. فاستویا، دونوں برابر ہو گئے. وترجحت بینۃ ذلیت، جب دونوں برابر ہو گئے، چونکہ دونوں نے جو بینہ پیش کیا ہے نتاج پر،
اور نتائج ایسی چیز ہے جو قبضے سے سمجھ میں نہیں آتی ہے، قبضے سے مل کے سمجھ میں آتی ہے، نتائج نہیں. دونوں برابر ذلیت کا بینت کو ترجیح دی جائے گی بلیت قبضے کی وجہ سے، اور اس کا فیصلہ کر دیا جائے گا. حدا وہ صحیح، یہی مسلک صحیح ہے. اختلاف ہے جو عیسائی ابن ابان جس کے قائل ہیں، محدث تھے، پھر فقہ کی طرف ان کا میلان ہوا اور اچھے فقیہ بھی بنے عیسائی ابن ابان، کہتے ان تحترت البینتان، دونوں بینہ ساقط الاعتبار ہو جائیں گے اور اس کے قبضے میں اس کو چھوڑ دیا جائے گا، یعنی قبضے والے کے شکل کے شخص کے قبضے میں، لا علی طریق القضاء، قضا کے طریق پر نہیں. دونوں بینہ تو ساقط الاعتبار ہو گئے، جس کے قبضے میں تھا پہلے بھی تھا، ابھی بھی اسی کے قبضے میں رہنے دیا جائے گا، یہ بطریق قضا نہیں. قضا اس لیے نہیں ہوگا کہ دونوں بینہ ساقط الاعتبار ہو گئے. ایک بات اور سمجھ لیں، نتائج کا ذکر آیا ہے، نتائج میں بتایا کہ پیدائش بچے کی، باندی کی، غلام کی، جانور کے بچے کی، لیکن اصل اس سے ایک ضابطہ سمجھانا، ہر وہ چیز جس کا وجود دوسری مرتبہ نہ ہو سکے، ولادت دو مرتبہ نہیں ہوتی. اسی طریقے سے سوت کا کاٹنا، روئی کا بننا، پنیر تیار کرنا، دودھ سے ایک دفعہ ہی ہوتا ہے. ہر وہ چیز جو دوسری مرتبہ نہ ہو سکے، ایسی چیز پر بینہ پیش کر رہے ہیں. نتاج سے مراد خاص پیدائش نہیں، بلکہ ایک ضابطہ ہے نتاج سے، ہر وہ چیز جس کا مالا یحدث مرتن ثانیہ، جس کا وجود دوسری مرتبہ نہ ہو. آگے کی عبارت اب دیکھیں، اور اگر ان میں سے ہر ایک نے ملکیت کو حاصل کیا ایک شخص سے اور بینہ پیش کیا نتاج پر. پہلے جو دو بینہ پیش کیا تھا، پہلے والے مسئلے میں فقط نتاج پر تھا، اب یہاں پر ملکیت بھی میں فلاں سے مالک ہوا اور وہ اسی کے پاس پیدا ہوا، دو چیزوں پر گواہ، علی الملکیت وعلی النتاج، لہذا اس کو نتاج پر بینہ کے درجے میں رکھا جائے گا. فی یدی نفسی، جس کا قبضہ ہے اس کو ترجیح دی جائے گی. جی، تلقا کل واحد من الملک، ملکیت کو حاصل کیا دونوں نے ایک شخص سے اور دونوں نے بینہ پیش کر دیا نتاج پر، تو بھی منزلت اقامت علی النتاج. ایک اور متن کی عبارت پڑھ لیتے ہیں، چھوٹی سی عبارت ہے، ولو اقام احدهما البینہ علی الملک والآخر علی النتاج، ایک شخص بینہ ملکیت پر پیش کر رہا ہے، دوسرا نتاج پر پیش کر رہا ہے، تو نتاج والے کو ترجیح ہوگی. نتاج کی بڑی اہمیت ہے، پیدائش پر وہ بینہ پیش کر دے کہ فلاں کے پاس ہی پیدا ہوا اور اس سے میں نے خریدا. ایک شخص فقط ملکیت پر اور دوسرا نتاج بھی، آگے کہیں بات آئے گی. نتاج کو فقہ نے نص کا درجہ دیا ہے، اور فقط ملکیت وغیرہ کے دعوے کو اجتہاد کا درجہ دیا ہے، اور ظاہر ہے کہ اجتہاد اور نص میں تعارض ہو جائے تو نص کو ترجیح دی جاتی ہے اور اجتہاد کو چھوڑ دیا جاتا ہے. فصاحب النتاج اولا، جس نے نتاج کی پیدائش کے پاس ہوا ہے، اولا ایہما کانا، جو بھی ہو جس نے نتاج پیدا، ایہما سے مراد یعنی خارج نے یا صاحب الید نے، لأن بینة قامت على اولية الملك، اس لیے کہ جو نتاج پر بینہ پیش کر رہا اولیت ملک کو ثابت کر رہا ہے. نتاج پر بینہ پیش کر دیا تو پیدا ہونے کے بعد ہی تو مالک ہوتا آدمی، تو گویا دوسرے کی ملکیت بعد میں. فلا يثبت الملك للآخر الا بالتلقي من جهته، لہذا دوسرے کے لیے ملکیت ثابت نہیں ہوگی مگر اسی کی جانب سے. ایک اور مسئلہ اسی طرح مسئلہ ہے، جبکہ دعویٰ دو خارج کے درمیان ہو، دونوں میں سے کسی کا قبضہ نہیں، لیکن دونوں ملکیت کو بتلا رہے ہیں، ایک اس میں سے نتاج کو بتلا رہا ہے، تو دونوں خارجوں میں سے جو صاحب نتاج ہے، نتاج پر جس نے بینہ پیش کیا ہے، اس کو ترجیح دی جائے گی. فبینت النتاج اولا لما ذکرنا، جیسا کہ ہم ذکر کر چکے ہیں، صاحب نتاج کو ترجیح دی جاتی ہے، اور جو صاحب نتاج کو ثابت کر رہا ہے، ظاہر ہے کہ وہ اول مالک ہوگا، اس کے بعد ہی اس سے کوئی دوسرا مالک ہو سکتا ہے. یہاں تک الحمدللہ سبق ہوا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.